बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी अज़ीज़ बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज इतवार का दिन है, 7 शबान का दिन। और आज मैं अपनी उन बहनों, उन भाइयों जो मुश्किलों और मुसीबतों में घिरे हुए हैं, उन अपने दुखी बहन भाइयों के लिए इतवार के दिन का ख़ास वजीफ़ा, पावरफुल वजीफ़ा लेकर आई हूँ। इंशाअल्लाह चंद मिनटों में हालात बदल जाएंगे। मेरे अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके हालात चंद मिनटों, चंद सेकंड्स में बदल जाएंगे। आपकी हर दिली ख्वाहिश, हर दिली मुराद, हर हाजत पूरी होगी। अगर आप कई सालों से गुर्बत में हैं, मुफलसी में हैं, आपके घरों में झगड़े हैं, आपके रिश्तेदार आपसे मिलने से गुरेज करते हैं, आपसे दूर भागते हैं, आपका कोई कारोबार नहीं है, कोई कारोबार शुरू करते हैं तो कारोबार शुरू होने से पहले ही बंद हो जाता है, आपको नौकरी नहीं मिल रही, आपके बच्चे नाफरमान हैं, गुर्बत ने आपके घर में डेरे डाल रखे हैं, तो इन सब के लिए आज मैं आपकी खिदमत में एक पावरफुल वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुई हूँ। इस वजीफ़े की ख़ासियत ये है कि माह शब्बान का महीना है। माह शब्बान जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मुश्किल में होते तो वो ये वजीफ़ा पढ़ते, वो ये कलिमात पढ़ते। आज का ऐसा दौर है कि ज़रा सी गुर्बत आई तो अपने ही बहन भाई जो हैं अपनों से मुँह मोड़ लेते हैं। वो मुंह क्या मोड़ते हैं, वो उनको अपने पास बिठाने तक को लिए तैयार नहीं होते। क्यों? सिर्फ इसलिए कि ये गरीब है, इसके पास क्या है, ये हमारे लिए क्या करेगा। तो मेरे प्यारे दुखी बहन भाइयों, आपकी खिदमत में आपकी बहन पावरफुल वजीफ़ा लेके आई है। अगर आप आज इस वजीफ़े को कर लेंगे तो सारी ज़िंदगी अपनी बहन को झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं देंगे। मेरे अजीज़ साथियों, अगर आपके भी इस तरह के हालात हैं, आप लोग भी पैसे को तरस रहे हैं, गुर्बत से छुटकारा चाहते हैं, मुश्किलों मुसीबतों से निकलना चाहते हैं, तो आज आपने मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक ये वजीफ़ा कर लेना है। मेरे अजीज़ साथियों, मैंने हमेशा अपने बहन भाइयों को जिनके हालात बहुत ख़राब हैं, जो इस महंगाई के दौर में परेशान हैं, जिनके पास कारोबार नहीं, नौकरियां नहीं, उनके लिए हमेशा अपनी वीडियो में ऐसे आज़मूदा वजीफ़े बताए हैं जो बहुत ही मुजरब होते हैं। आप लोग यकीन करें या ना करें, ये वो वज़ाइफ होते हैं जिनसे कई लोगों ने पहले से फ़ायदे हासिल किए होते हैं। आज इतवार के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा, ये तो बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा कि इस वजीफ़े को मैंने जिसे भी बताया उसे फ़ायदा ना मिला हो, या जिसने भी इस वजीफ़े को किया हो उसको इसका फ़ायदा ना मिला हो। मैंने लोगों के हालात रातों रात बदलते देखे हैं सिर्फ़ इस वजीफ़े की वजह से। इस वजीफ़े से ऐसे लोगों के ऊपर जिनके कर्ज़ थे पहाड़ के जितने कर्ज़, लोगों की तरफ से बड़ी परेशानी थी। ऐसे कई मेरे दुखी बहन भाई, जब मैंने उनको ये वजीफ़ा उनके मुश्किल वक्त में बताया, आप लोग हैरान हो जाएंगे कि इनके वारे न्यारे होंगे। ये इतना मुजरब वजीफ़ा है, इतवार वाले दिन का ख़ास, माह शब्बान के इतवार का ख़ास वजीफ़ा। इस वजीफ़े को आपने इतवार वाले दिन करना है। इस वजीफ़े को करने के लिए आपको किसी जगह की या वक्त की कोई कैद नहीं है। आप वजीफ़ा करना है आपने, तो आप किसी भी नमाज के साथ इस वजीफ़े को कर लें। आपने चाहे फ़जर की नमाज़ पढ़ी है, ज़ुहर की पढ़ी, असर की, मगरिब की या इशा की नमाज़ पढ़ी है, आपने इस वजीफ़े को किसी भी नमाज के साथ कर लेना है। नमाज के साथ वजीफ़ा करने की फ़जीलत ये है कि हम बावज़ू होते हैं। हम बावज़ू जब वजीफ़े करते हैं, हम बावज़ू नमाज जब पढ़ते हैं, तो नमाज के साथ हम अपने ज़िक्र व अज़कार करते हैं, अपने रब को याद करते हैं, अपने रब से अपनी हाजतें मनवाते हैं, अपनी ज़रूरियात, अपनी ख्वाहिशात मनवाते हैं। तो जब हम वज़ू में ज़िक्र व अज़कार करते हैं तो इसका बहुत जल्द असर होता है, इसके बहुत फ़ायदे होते हैं। इसलिए कोशिश किया करें जब भी कोई वजीफ़ा, कोई अमल करें तो बावज़ू होकर किया करें। आपने जब भी कोई नमाज़ पढ़ लेनी है तो उसके साथ आपने ये बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही कामिल ये कलिमात पढ़ने हैं। ये कलिमात की इतनी फ़जीलत है
کہ جب آپ ان کلمات کو پڑھیں گے تو ان کا اثر، ان کے فائدے دیکھیں گے تو آپ کی عقل دھنگ رہ جائے گی کہ آپ کو وہاں سے دولت ملنا شروع ہو جائے گی جہاں سے آپ نے گمان بھی نہ کیا ہوگا۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، جب بھی آپ کوئی عمل کرنے لگیں، جب بھی کوئی وظیفہ کرنے لگیں، تو ہمیشہ پہلے اپنے رب پر پورا بھروسہ، پورا یقین کر کے وظیفہ یا عمل شروع کیا کریں۔ ذرا سا بھی وسوسہ، سوال، ڈر یا خوف اپنے دلوں میں، اپنے ذہنوں میں نہ رکھا کریں کہ یہ وظیفہ کریں گے، پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا، ہمیں کوئی فائدہ دے گا یا نہیں دے گا، یہ وظیفہ کرنے سے ہمیں دولت ملے گی یا نہیں ملے گی، ہمارے حالات بدلیں گے یا نہیں بدلیں گے۔ ہمیشہ جب بھی وظیفہ کریں یا کوئی عمل کریں تو اپنے دلوں سے وسوسے، سوالات نکال کر وظیفے کیا کریں۔ میں آج کا وظیفہ، اتوار والے دن کا وظیفہ آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ اس وظیفے کو آپ نے کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ لینا ہے۔ آپ اپنے گھر میں موجود ہیں، اپنے دفتر میں ہیں، اپنے دکان میں ہیں، مسجد میں ہیں، مدرسے میں ہیں، آپ جہاں کہیں بھی ہیں، سب سے پہلے آپ نے نماز کے ساتھ اگر کریں ہیں تو نماز والی جگہ پہ بڑے سکون سے، بڑے اطمینان سے بیٹھ جانا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگ سکون سے بیٹھ جانا، اس وظیفے کو اطمینان سے کرنا، جلد بازی نہیں کرنی۔ اس وظیفے کو پڑھنے کی جو پابندی ہے وہ صرف یہ ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو اتوار والے دن پڑھنا ہے، اور کوئی پابندی نہیں ہے۔ اتوار کے دن آپ اپنے گھر میں موجود ہیں، کہیں بھی موجود ہیں، اس وظیفے کو کر لینا، کسی بھی وقت کر لینا۔ یہ ایسا وظیفہ ہے جو آپ لوگ ایک اتوار کو کریں گے تو آپ انشاءاللہ دوسرے اتوار کا انتظار کریں گے کہ کب اتوار کا دن آئے اور ہم یہ وظیفہ کریں۔ یہ وظیفہ اتنا پاورفل، اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ اس سے آپ کے زندگی میں دولت کا ایسا طوفان آئے گا، آپ کے گھروں سے پیسوں کی تنگی ختم ہو جائے گی۔ میری عزیز ساتھیوں، میری عزیز بہنوں، یہ وظیفہ رزق کے بند دروازوں کو فوری طور پر کھلوا دے گا۔ آپ کے نصیب بدل جائیں گے، آپ کی قسمت بدل جائے گی، اور آپ کو جہاں سے یقین بھی نہ ہوگا، جہاں سے گمان بھی نہ کیا ہوگا، آپ کو وہاں سے دولت آنا شروع ہو جائے گی۔ وہاں سے بھی آپ کو پیسے ملیں گے، مطلب آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ یہاں سے مجھے کیسے، کس کے ذریعے مجھے پیسے مل گئے، کس کی وجہ سے دولت مجھے اتنی مل رہی ہے۔ اس جگہ سے بھی آپ کو رزق اور پیسے آنا شروع ہو جائیں گے، ہر طرف سے انشاءاللہ رزق اور پیسوں کی بارش ہوگی۔ یہ وظیفہ دولت کا، پیسوں کا ایک بادشاہ وظیفہ ہے۔ آپ لوگوں میں سے اکثر لوگ ایک سوال کرتے ہیں، ہمیں کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں کہ ہم صبح وظیفہ پڑھیں، شام تک رزق اور پیسوں کا بندوبست ہو جائے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، آپ نے اتوار کے دن کا جو آج کا وظیفہ پڑھنا ہے، چھوٹا سا وظیفہ ہے، کوئی چند گھنٹوں کا وظیفہ نہیں ہے، چند منٹوں کا، چند سیکنڈز کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ جب آپ کوئی بھی عمل شروع کیا کریں تو درود ابراہیمی لازمی پڑھا کریں۔ درود ابراہیمی کو جب ہم کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے، کوئی وظیفہ کرنے سے پہلے پڑھتے ہیں تو اللہ پاک اس وظیفے کو، اس عمل کو بہت جلد قبول کرتا ہے۔ درود پاک کی بہت فضیلت ہے، اور پھر یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک مہینہ ہے۔ آپ نے وظیفہ کرنا ہے، آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو آپ نے فوراً اس کے ساتھ ہی یہ کلمات پڑھنے ہیں: یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام۔ جب آپ یا ذوالجلال والاکرام کو 21 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے ساتھ ہی آپ نے جو اللہ پاک کا نام ہے آپ نے پڑھنا ہے: یا سامیوں، یا سامیوں، یا سامیوں۔ جب آپ اس کو 11 مرتبہ پڑھ لیں، آپ نے ساتھ ہی یا بصیرو، یا بصیرو، یا بصیرو، آپ نے اس کو بھی 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہمارا تیسرے نمبر پہ اور آخری وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے، وہ بھی چھوٹا سا وظیفہ ہے جو آپ نے پڑھنا ہے، وہ بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ اس کو 11 مرتبہ پڑھ لیں تو آپ آخر میں درود پاک پڑھیں۔ درود پاک جب آپ پڑھ لیں
تو آپ نے اللہ کے حضور دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ شام تک اللہ پاک نے چاہا تو آپ کی حاجتیں، آپ کی پریشانیاں جو ہیں ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ نے شام کو وظیفہ پڑھ لیا تو رات تک آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ اگر آپ رات کو پڑھ کے سوتے ہیں تو صبح تک انشاءاللہ میرے اللہ پاک نے چاہا تو آپ کے ہر مسئلے کا حل نکل آئے گا۔ آپ کو رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ اس وظیفے کو آپ نے بڑے اطمینان سے، بڑے پیار سے، بڑے خلوص نیت سے پڑھنا ہے۔ جب آپ خلوص نیت سے کوئی بھی عمل، کوئی بھی وظیفہ کریں گے تو میرا اللہ پاک آپ کی نیت کو قبول کرے گا۔ آپ نے اپنے کاروبار کے لیے اپنے اللہ کے حضور بڑی عاجزی، بڑی انکساری کے ساتھ اپنی مشکلوں کے لیے بڑی عقیدت، بڑی محبت سے آپ نے اپنے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ میرا اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے، آپ کی ہر حاجت کو پورا کرے، آپ کی دلی مراد کو پورا کرے گا انشاءاللہ۔